Assalamu alaikum. Aaj Waqf Board Minority Welfare Department mein ek complaint dakhil ki gayi thi Chief Qazi Shalibanda Mohd Mir Khadar Ali sahab ke khilaf Qazaat Shariat Panah Balda Hyderabad inke taluq se enquiry karne ki darkhwast dali gayi hai. Main janab Ibrahim sahab ka jo hai na wakeel hu aur mere hizb-e mukhalif ke wakeel hain janab Shakil sahab. To aaj واحد خان صاحب جو اس معاملے کے انکوائری آفیسر ہیں وقف بورڈ سے انہیں یہ سابقہ میں ڈپٹی کلیکٹر رہ چکے ہیں انہیں انکوائری کمیشن مقرر کیا گیا ہے اور اس معاملے میں ان پر مختلف قسم کے سنگین الزامات ہیں جیسے کہ فیک میرج سرٹیفکیٹس بنانا کانٹریکٹ میرجز کروانا اور ڈیورس پیپر کو مینیپولیشن کرنا تو اس معاملے میں آج پیشی تھی لیکن میرے ساتھی حزب مخالف کے وکیل نے یہ بتایا کہ ان کی آنکھ کا آپریشن ہوا ہے اور اس وجہ سے وہ نہیں آ پائے لیکن گزشتہ پانچ سال میں اس معاملے سے بہت ساری باتوں کو ڈیلے کیا گیا ہے ڈیلے ٹیکٹکس یوز کیے گئے ہیں تو میں نے ان سے پوچھا کہ اگر ان کی طبیعت اگر ناساز ہے تو کیا شالیبنڈا وقف بورڈ شالیبنڈا دفتر خزات کا آفس کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے تو اس پر انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا خاموش بیٹھے اور اس کے بعد میں نے انکوائری کمیشن سے موجود انکوائری کمیشن سے یہ درخواست کی کہ جو کچھ بھی بات یہ بتا رہے ہیں اسے تحریراً اسے درج کیا جائے اور جو بھی ڈیٹ مانگ رہے ہیں اگلی تاریخ پر کم سے کم وہ ریکارڈز اور دیگر چیزیں جو ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں سبمٹ کرنے کے لیے وہ سبمٹ کریں تو وہاں پر انہوں نے یہ کہا کہ بھئی تحریراً داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو اس کے لیے انہوں نے ریکویسٹ کی اور یہ بھی بتایا کہ وہ شاید عمرہ جانا چاہ رہے ہیں لہٰذا ایک لمبی ڈیٹ لے لی جائے تو اس طرح سے وقف بورڈ جو تلنگانہ وقف بورڈ کا جو ایک رول ہے جہاں پر دفتر خزات بھی کام کرتا ہے اس میں بہت ساری چیزوں کی ڈیلے ٹیکٹکس کے ذریعے اندیکھی کی جا رہی ہے روکا جا رہا ہے ٹھیک ہے لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ تو ایسی چیزوں کو کرتے ہوئے معزز انکوائری کمیشن کا بھی وقت ضائع کیا جا رہا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ آنے والے وقت میں جو تاریخ لی گئی ہے اس تاریخ پر اس ڈیٹ پر یہ اپنے مکمل ریکارڈز کے ساتھ جو ہے نا موجود رہیں ممکن ہے کہیں ایسا بھی ہو کہ ریکارڈز میں دھاندلیوں کی وجہ سے انہیں درست کرنے میں شاید دیری ہو رہی ہے جی عام طور پر یہ سوال گشت کرتا ہے لوگوں کے بھی ذہن میں کہ وقف بورڈ میں کئی ایسے معاملات ہیں جو زیر التو ہیں تو اس معاملے میں کیا اس کیس میں سرٹن کیس میں کیا ہوگا تو شالیبنڈے منجلی بیگم حویلی کے صدر قاضی صاحب جناب میر محمد خادر علی صاحب جو کہ اس معاملے میں ان پر الزامات ہیں پھر ایک بار یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ڈیلے ٹیکٹکس کرتے پھر ایک مرتبہ یہاں پر ریکارڈ نہ ڈالیں لیکن شالیبنڈا کے صدر قاضی صاحب میر محمد حازم علی صاحب کے بارے میں یہ کہوں گا کہ انشاءاللہ امید پر دنیا قائم ہے آپ پوری ریکارڈز کو جو ہے اگلی پیشی میں یعنی کہ 29 جون کو آپ جو ہے نا اپنے پورے ریکارڈز یہاں پر سبمٹ کرتے ہوئے اپنے تعلق سے جو کچھ بھی الزامات ہیں اسے ڈیفینڈ کرنے کا جو ہے نا عمل شروع کریں گے